फ़हीम अख्तर साहब लंदन ने हिजाब के सिलसिले में शर्म तुमको मगर नहीं आती के उन्वान से जो आर्टिकल लिखा है उसमें पूरी दुनिया में मुसलमानों खासकर मुस्लिम खातन के हिजाब के सिलसिले में पेश आने वाले वाक़यात का जिक्र किया है। ज़्यादातर मामलों में खातन खुद से यानी अपनी मर्ज़ी से हिजाब पहनती हैं, उन पर कोई दबाव नहीं होता है, ना ही उनके ख़ानदान की तरफ से और ना ही समाज की तरफ से, बल्कि वो हिजाब पहनकर बाहर निकलने में खुद को महफूज महसूस करती है। लेकिन कुछ लोग उसे दकियानुसी करार देते हैं। फ़हीम साहब ने नीतीश कुमार की उस हरकत का खास तौर से जिक्र किया है जिसमें नीतीश कुमार ने खातून यूनानी डॉक्टर को सर्टिफिकेट देने के दौरान उसका हिजाब खींच दिया था। नीतीश कुमार को उनके यारों ने यह कहकर बचाने की कोशिश की कि उनका दिमागी तवाज़ुन में खलल पड़ा हुआ है। उस पर यह सवाल उठता है कि जब ऐसी बात है तो उन्हें वज़ारत आला जैसे अहम और बड़े मनसब पर क्यों बैठाया गया। इस मौजू पर फ़हीम साहब ने मजबूत निगारी किया। आप भी सुने और इसे अपने दोस्तों तक आगे बढ़ा दें। शर्म तुमको मगर नहीं आती के उन्वान से इस बार फ़हीम अख्तर साहब लंदन ने मजबूत निगारी की है। तो आइए सुनते हैं उन्होंने अपने इस नए मजमून में शर्म तुमको मगर नहीं आती के सिलसिले में क्या लिखा है। लीजिए एक बार फिर, हिजाब और बुर्के पर सियासत गरमा गया है, लेकिन यह मामला यूरोप से है ना अमेरिका से है, बल्कि उसका ताल्लुक हिंदुस्तान के सूबा बिहार से है। अब आप ही मेरी तरह शशोपंज में पड़ गए होंगे कि अगर हिंदुस्तान के सूबा बिहार में हिजाब और बुर्का की बेहरमती के खिलाफ एहतजाज क्यों हो रहा है। आमतौर पर हमारे जहन में ईरान या सऊदी अरब या दीगर मुस्लिम आबादी वाले ममालिक में अगर मजहबी किसी अहकाम पर एहतजाज या तनकीद होती है तो हमारे जहन में तरह तरह के सवालात उभरने लगते हैं। जाहिर सी बात है कि यह ममालिक इस्लामी अकीदे के लोगों के लिए अहमियत का हामिल है, इसलिए अगर मजहबी या सकाफती तौर पर कोई बहस छिड़ती है तो हम सब के कान खड़े हो जाते हैं। इसके बाद अमेरिका और मगरबी ममालिक तो ताक में बैठे रहते हैं। बस जनाब, ऐसा महसूस होता है कि मसला मुस्लिम ममालिक का नहीं है, बल्कि मसला तो बरतानिया, अमेरिका और दीगर मगरबी ममालिक का है, जिसमें अपनी टांग अड़ाना या अपना फ़र्ज समझते हैं। ऐसे भी इस्लाम के मुतालिक कोई भी बात जब ज़ेर बहस होती है तो सबसे ज़्यादा बेचैन और बेकरार मगरबी लोग होते हैं, और हो भी क्यों ना हो, क्योंकि ये तो अपने आप को इंसानी हुकूक का चैंपियन समझते हैं। यानी कि अगर देखा जाए तो ज़बान, सकाफत और से लेकर तमाम मगरबी इक़्तिदार को पूरी दुनिया में राइज करना ही उनका औलियन मकसद है। अब ये उन मुस्लिम ममालिक जहां औरतें हिजाब और बुर्का पहनना ज़रूरी समझती हैं, इसके खिलाफ आए दिन प्रोपेगेंडा चलाना या कोई आर्टिकल लिखकर तमाशा बनाना उनका एक अहम एजेंडा होता है। यानी कि उनका मानना है कि दुनिया भर की औरतें मगरबी लिबास पहने और जिसकी नुमाइश हो तो बस उन्हें लगता है कि औरतों को उनके हुकूक और आज़ादी मिल गई। मजहबी लिबास की आज़ादी किसी भी जमहूरी और महज़ब मुआशरे की बुनियाद पहचान होती है। ये आज़ादी सिर्फ कपड़े पहनने के हक़ तक महदूद नहीं, बल्कि शनाख्त, अकीदे, वक़ार और ज़ाती खुद मुख्तारी के एहतराम का ऐलान होती है। हिजाब और बुर्का मुस्लिम औरत के लिए महज सकाफती या समाजी अलामत नहीं, बल्कि एक शऊरी मजहबी इंतखाब है, जिसे हकारत या नफ़रत की नज़र से देखना दरअसल मजहबी आज़ादी पर हमला है। इस्लाम में हिजाब और बुर्का औरत की इज़्ज़त, पर्दा नज़र और ज़ाती हुदूद की अलामत है। ये किसी जबर का नहीं, बल्कि इख्तियार का इजहार है। ये फ़ैसला औरतें खुद करती हैं कि वो अपने अकीदे के मुताबिक कैसे जीना चाहती हैं। ऐसे में जब हिजाब या बुर्का को पसमानदगी, शिद्दत पसंदी या रियासत मुखालिफ रवैये से जोड़ा जाता है तो ये न सिर्फ गलत फहमी बल्कि तासुब पर मुबनी बयान बन जाता है। इस्लाम में हिजाब और निकाब महज लिबास नहीं, बल्कि अकीदा, शनाख्त और वक़ार की अलामत है। हिजाब औरत की इज़्ज़त, खुद मुख्तारी और ज़ाती हदूद का ऐलान है, जिसका एहतराम करना न सिर्फ मजहबी रवादारी बल्कि बुनियादी इंसानी शाइस्तगी का तकाजा है। किसी भी औरत के लिबास को, बिलखुसूस एक सरकारी ओहदे पर फाइज शख्स की जानिब से उसकी मर्ज़ी के बगैर छूना या बदलने की कोशिश करना, उसकी जिस्मानी खुद मुख्तारी और मजहबी आज़ादी पर बराह रास्त हमला है। हिजाब और बुर्का की बेहुरमती अक्सर तरक्की, सेकुलरिज्म या सिक्योरिटी के नाम पर की जाती है, मगर हकीकत यह है कि अगर रियासत या समाज किसी मखसूस मजहबी लिबास को निशाना बनाता है तो वह गैर जानिबदार नहीं रहता। हकीकी सेकुलरिज्म का मतलब ये नहीं कि मज़हब को कौमी ज़िंदगी से मिटा दिया जाए, बल्कि यह है कि हर मज़हब को बराबर इज़्ज़त और तहफ़्फ़ुज़
دیا جائے۔ نفرت انگیز رویوں کا سب سے گہرا اثر مسلمان عورت پر پڑتا ہے، جو ایک طرف اپنی پیشہ ورانہ اور سماجی صلاحیتوں کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتی ہیں اور دوسری طرف اپنی شناخت کی وجہ سے شک، تنزیہات، تضحیک کا سامنا کرتی ہے۔ یہ رویہ عورت کو بااختیار بنانے کے بجائے اسے مزید دبانے کا سبب بنتا ہے اور سماج میں تقسیم کو گہرا کرتا ہے۔ کسی بھی عورت کے حجاب پر یا برقعے کو چھیڑنا، زبردستی اتارنے کی کوشش کرنا یا اس پر تمسخر اڑانا صرف بدتمیزی نہیں بلکہ اخلاقی اور انسانی اقدار کی صریح خلاف ورزی ہے۔ یہ عمل اس کے جسمانی اور مذہبی حق پر حملہ بھی ہے، جسے کسی صورت جواز فراہم نہیں کیا جا سکتا۔ مذہبی لباس کا احترام دراصل انسان کے احترام سے جڑا ہے۔ جب تک معاشرے حجاب اور برقع کو مسئلہ سمجھتے رہیں گے، تب تک مذہبی رواداری ایک نعرہ رہے گی۔ اصل امتحان یہی ہے کہ ہم اختلاف کے باوجود ایک دوسرے کے عقیدے، لباس اور انتخاب کو قبول کر سکیں، کیونکہ آزادی وہی معتبر ہوتی ہے جو سب کے لیے ہو، نہ کہ صرف اکثریت کے لیے۔ حال ہی میں ہندوستان کے صوبہ بہار کے وزیر اعلیٰ کی جانب سے ایک سرکاری تقریب میں ایک مسلمان خاتون ڈاکٹر کے حجاب کو ہاتھ لگانا اور پھر اسے کھینچ کر بے نقاب کر دینا محض ایک فرد کی ناپسندیدہ حرکت نہیں بلکہ یہ اس سوچ کی عکاسی کرتا ہے جو آج کے بھارت میں مذہبی اقلیتوں خصوصاً مسلمانوں کے گرد تیزی سے مضبوط ہو رہی ہے۔ اس عمل پر لوگوں کی جانب سے سخت مذمت اور اسے احمقانہ اور قابل مذمت قرار دینا اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ واقعہ محض سیاسی پوائنٹ اسکورنگ نہیں بلکہ ایک گہرا اخلاقی اور آئینی مسئلہ ہے۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب ایک نئی تعینات ہونے والی یونانی ڈاکٹر اپنی تقرری نامہ وصول کرنے کے لیے بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار کی طرف آگے بڑھی۔ اس لمحہ کو اس نوجوان ڈاکٹر کی پیشہ ورانہ زندگی کی خوشی اور فخر کا موقع ہونا چاہیے تھا، مگر وہ لمحہ ذلت اور صدمے میں بدل گیا۔ سوشل میڈیا پر ویڈیو کے وائرل ہوتے ہی عوامی غموں کو سافوٹ پڑا اور یہ سوال ایک بار پھر شدت سے ابھرا کہ کیا بھارت میں مسلمان اپنی شناخت کے ساتھ عوامی زندگی میں محفوظ ہیں؟ بعض لوگوں کی جانب سے یہ دلیل دی گئی کہ وزیر اعلیٰ بہار صحت کے مسائل کا شکار ہے، تاہم یہ جواز اس عمل کی سنگینی کو کم نہیں کرتا۔ اگر کوئی شخص واقعی ذہنی یا اعصابی مسائل کا شکار ہے تو یہ سوال اور بھی اہم ہو جاتا ہے کہ آیا وہ ایک آئینی منصب پر فائز رہنے کے اہل ہے یا نہیں۔ بیماری ہمدردی کا تقاضا کر سکتی ہے مگر غلطی کو درست نہیں بنا سکتی۔ اس واقعے کے بعد سیاسی جماعتوں، ماہرین تعلیم اور انسانی حقوق کے کارکنوں کی جانب سے اس عمل کو ناقابل تسخیر اور گہری تشویشناک قرار دینا اس بات کی علامت ہے کہ واقعہ ایک فرد تک محدود نہیں رہا۔ ناقدین کے مطابق اس وسیع تر رجحان کا حصہ ہے جہاں مسلمانوں کی مذہبی علامات، چاہے وہ حجاب ہو، داڑھی ہو یا نام کا، عوامی حلقوں میں اشتعال انگیزی کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے۔ اسلام میں حجاب عورت کو سماج سے الگ کرنے کا ذریعہ نہیں بلکہ اسے عزت کے ساتھ سماج میں موجود رہنے کا حق دیتا ہے۔ ایک مسلمان خاتون ڈاکٹر کا حجاب اس کے پیشہ ورانہ اہلیت میں رکاوٹ نہیں بلکہ اس کی شناخت کا حصہ ہے، جسے ریاستی سطح پر تسلیم اور محفوظ کیا جانا چاہیے۔ یہ واقعہ اس تلخ حقیقت کی یاد دہانی ہے کہ جب ریاستی طاقت شائستگی، قانون اور مذہبی آزادی کی حدود سے تجاوز کرے تو سرکاری تقریبات بھی جبر اور تضحیک سے محفوظ نہیں رہتی۔ سوال صرف ایک حجاب کا نہیں بلکہ اس حق کا ہے کہ کیا بھارت میں مسلمان عورت اپنی شناخت کے ساتھ خوف کے بغیر عوامی زندگی میں سانس لے سکتی ہے یا نہیں۔ ایک جمہوری ریاست میں جواب دہی صرف معافی مانگنے تک محدود نہیں ہونی چاہیے بلکہ سوچ کا محاسبہ بھی ہونا چاہیے جو ایسے واقعات کو ممکن بناتی ہے۔ حجاب کو سمجھنا، اس کا احترام کرنا دراصل انسانی وقار اور آئینی اقدار کا احترام ہو، یہی کسی بھی مہذب معاشرے کا اصل امتحان ہوتا ہے۔ میں نے دنیا کے بیشتر مسلم اور غیر مسلم ممالک، ایشیائی ممالک اور یورپی ممالک کا سفر کیا ہے جہاں میں نے زیادہ تر خواتین کو حجاب پہننا ان کی پسند پایا ہے، جس سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ عام طور پر مسلم خواتین کسی کے دباؤ میں حجاب پہننا ضروری نہیں سمجھتی بلکہ وہ مذہبی اور ذاتی طور پر حجاب پہننا پسند کرتی ہے۔ تاہم حجاب کے متعلق کچھ واقعات ایسے بھی رونما ہوئے ہیں جہاں اسلام کو بدنام کرنے کے لیے توڑ موڑ کر بات کو پیش کی جاتی ہے اور اسے انسانی حقوق سے جوڑ کر حجاب پہننے کا مسئلہ بنا دیا جاتا ہے، جو کہ ناقابل قبول بات ہے۔ میں اس شرمناک واقعے کی پرزور مذمت کرتا ہوں اور بہار کے وزیر اعلیٰ کو یہی مشورہ دوں گا کہ وہ ہندوستان کی آئین کا احترام کرتے ہوئے آئندہ ایسی کوئی حرکت کسی بھی مذہب کے لوگوں کے ساتھ نہ کرے۔ میں ان کے حمایتیوں سے بھی یہی درخواست کروں گا کہ وہ منہ کھولنے سے پہلے ایسی شرمناک حرکت پر اپنے احمقانہ بیانات سے گریز کریں۔ خیر، جن لوگوں کو اس بات پر پچھتاوا نہیں، ان سے یہی کہوں گا کہ شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ فہم صاحب کا یہ شاندار مضمون
आप भी पढ़ें और अपने दोस्तों तक इसे आगे बढ़ा दें। शुक्रिया।